السلام علیکم، آج 2 اگست 2021 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے عدد شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1063 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس میں منطقہ مکہ مکرمہ 244، منطقہ ریاض 217، منطقہ شرقی 152، منطقہ سیر 108، منطقہ جیزان 88، منطقہ مدینہ منورہ 70، منطقہ نجران 45، منطقہ حائل 44، منطقہ قصیم 35، منطقہ حدود شمالیہ 20، منطقہ تبوک 18، منطقہ باہا 17 اور منطقہ جوب میں 5 کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 5,27,877 ہو گیا، جس میں 10,624 ایکٹیو مریض ہیں جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق اسپتالوں میں زیر علاج ہیں، جس سے 1,434 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 10 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 8,259 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,620 نئے کرونا مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحت یاب ہونے والی مریضوں کی ٹوٹل تعداد 5,08,994 ہو گیا۔